माह सफ़र के पहले जुम्मे के दिन जिस घर काले चनों का सदका दिया जाए उस घर में पूरा साल हर किस्म की परेशानी और गम दाखिल नहीं होते। माह सफ़र में काले चनों का सदका इस तरह से कर दो, सारा साल बलाओं से, बुरे असरात से अल्लाह की हिफाजत में आ जाओगे। आज बस ये एक सदका बताए गए तरीके से देकर पूरा साल बेफिक्र हो जाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन गिरामी, सफ़र के महीने में काले चने लेकर इनका सदका इस तरह से कर दो, हर हाजत ऐसी पूरी होगी। किसी भी दिन आप कर सकते हैं, लेकिन जुम्मे के दिन बहुत ही अहमियत रखता है, जैसे पूरे होने का हक बनता है। आप दौलत मांगोगे, दौलत मिलेगी। जो भी चीज़ आप मांगेंगे तो आपको मिल जाएगा। हर मकसद में आप कामयाब हो जाएंगे। ऐसा मकसद जिसमें आज तक आपने बहुत मेहनत की हो और लेकिन पूरा न हो, तो आपका मकसद वो भी पूरा हो जाएगा। आप माए सफ़र में काले चनों का सदका बताए गए तरीके से कर दो, कामयाबी आपके कदम चूमेगी। आपकी हर दुआ कबूल होगी। अल्लाह ताला आपकी हर हाजत को पूरा कर देंगे। दौलत, रिज़्क, पैसा, किसी चीज़ की कमी बाकी नहीं रहेगी। बस आपने क्या करना है, आपने माए सफ़र के महीने में बाजार से काले चने ले लेने हैं और माए सफ़र में किसी भी दिन बताए गए तरीके से सदका कर देने हैं। नाजरीन, काले चनों का सदका आपने कैसे करना है और सदका करते वक्त आपने किन किन बातों का खास ख्याल रखना है, इसको जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि आपने वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है, ताकि कोई भी ज़रूरी बात आपसे छूट ना जाए। मज़ीद वीडियो में आगे बढ़ेंगे, इससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करती रहूँगी। नाज़रीन गिरामी, आपने अपने बड़े बूढ़ों से सफ़र के महीने में काले चनों का सदका करने के बारे में ज़रूर सुना होगा। पहले तो सफ़र के महीने में काले चनों का सदका बहुत ज़्यादा किया जाता था, लेकिन आज भी जो लोग दीन का शऊर रखते हैं और दीन को समझते हैं, वो सफ़र के महीने में काले चनों का सदका देना कभी नहीं भूलते। माह सफ़र के अलावा बाकी जितने भी इस्लामी महीने हैं, इनमें सफ़ेद चीज़ों का सदका देना सबसे ज़्यादा अफजल माना जाता है, लेकिन सफ़र के महीने में सफ़ेद नहीं बल्कि काली चीज़ों का सदका देना ज़्यादा अफजल माना जाता है, क्यों कि सफ़र का महीना बाकी 11 महीनों की निस्बत बिल्कुल जुदा है। जैसा कि आपने भी सफ़र के महीने के बारे में ज़रूर सुना होगा कि सफ़र के महीने में आसमान से बलाएं नाज़िल होती हैं, और आसमान से नाज़िल होने वाली ये बलाएं जैसे ही ज़मीन पर उतरती हैं तो ये ऐसे लोगों को तलाश करने लगती हैं जिन पर ये आसानी से सवार हो सकें। अब जिन लोगों ने सफ़र के महीने में सदका किया होता है और ख़ास कर काली चीज़ों का सदका किया होता है, जैसे कि काले चनों का सदका किया होता है, तो ये बलाएं किसी भी सूरत इस शख्स पर सवार नहीं हो पाती। लेकिन ऐसे लोग जिन्होंने सदका नहीं किया होता, ये उन पर सवार हो जाती हैं और पूरे साल के लिए, यानी आइंदा सफ़र का महीना आने तक इनके ऊपर ही सवार रहती हैं। आसमान से उतरने वाली हर बला अपने साथ कोई न कोई मखसूस मुसीबत या परेशानी लेकर आई होती है। जैसे कि कुछ बलाएं अपने साथ बीमारी लेकर आती हैं, कुछ रिज़्क की तंगी, कुछ रिज़्क में बेबरकती, कुछ अचानक आने वाले हादसात, जबकि कुछ लड़ाई झगड़े अपने साथ लेकर आती हैं। अब अगर किसी शख्स पर ऐसी बला सवार हो जाए जो अपने साथ रिज़्क की तंगी लेकर आई हो, तो वो शख्स सख्त गुर्बत और रिज़्क की तंगी का शिकार हो जाएगा। फिर वो शख्स जितनी मर्जी कोशिशें कर ले, जो मर्जी हिकमत चलाए, कभी कभी वो रिज़्क और दौलत के हवाले से खुशहाल नहीं हो पाएगा। इसी तरह अगर किसी शख्स पर ऐसी बला सवार हो जाए जो अपने साथ बीमारी लेकर आई हो, तो फिर वो शख्स बीमार रहने लग जाता है। डॉक्टर लाख कोशिश कर लें, डॉक्टरों को समझ ही नहीं आती कि इस शख्स को असल मर्ज क्या है। लेकिन प्यारे बहन भाइयों, अगर आप सफ़र के महीने में काले चनों का सदका कर देते हैं, तो ना सिर्फ आप आसमान से नाजिल होने वाली इन तमाम बलाओं से महफूज हो जाते हैं, बल्कि सफ़र के महीने में काले चनों का सदका करने से, जिस तरीके से भी अभी इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ, आपकी हर हाजत, हर दुआ, आपके दिल में जो भी ख्वाहिश है, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ऐसी पूरी करेंगे जैसे पूरी होने का इसका हक बनता है। अगर आप दौलतमंद बनना चाहते हैं तो आपके घर पैसा और रिज़्क रखने की जगह नहीं होगी, या आप अपने किसी और मकसद में कामयाब होना चाहते हैं, आप नज़र बद से भी काफ़ी हद तक महफूज हो जाएंगे। प्यारे बहन भाइयों, हम आपको बता देते हैं कि आपने काले चनों का सदका कैसे देना है और किस बात का आपने ख़ास ख्याल रखना है। लेकिन
اس سے پہلے میں آپ کو کالے چنوں کے صدقے کے بارے میں بتاؤں، اس ویڈیو کو لائک کر دیں، یہ آپ کا پیار ہوتا ہے، اس سے ہمارے حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور اچھا محسوس ہوتا ہے۔ تو آئیے ناظرین، اب ہم جان لیتے ہیں کہ آپ نے ماہ سفر میں کالے چنوں کا صدقہ کیسے کرنا ہے اور صدقہ کرتے وقت آپ نے کن کن باتوں کا خاص خیال رکھنا ہے۔ تو آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے، اگر آپ کے گھر 1 پاؤ یا آدھا کلو کالے چنے پڑے ہوں تو ٹھیک ہے، اگر آپ کے گھر کالے چنے موجود نہیں ہیں تو آپ نے بازار جانا ہے اور کالے چنے خرید لانے ہیں۔ 1 پاؤ یا آدھا کلو کالے چنے کا صدقہ لازمی کرنا ہے۔ کالے چنوں کو لانے کے بعد آپ نے ان چنوں کو اپنے پاس رکھ لینا ہے اور سب سے پہلے آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر 3، 7 یا 11 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، یا آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی کی فضیلت اور برکت سب سے زیادہ ہے۔ درود ابراہیمی ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھیے گا تاکہ ثواب ہو جائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ دولت مند ہونا چاہتے ہیں، آپ سارا سال بلاؤں سے محفوظ رہنا چاہتے ہیں، اس کے علاوہ آپ کا جو بھی مقصد ہے، اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، جو کالے چنے آپ نے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں ان کے اوپر آپ نے پہلے یہ وظیفہ پڑھنا ہے اور پھر آپ نے ان کالے چنوں کا صدقہ کرنا ہے۔ یہ وظیفہ آپ نے اس لیے پڑھنا ہے تاکہ آج آپ جس حاجت کے لیے یہ صدقہ کر رہے ہیں وہ مقصد آپ کا پورا ہو جائے۔ اب آپ نے سب سے پہلے سورت کوثر پڑھنی ہے۔ سورت کوثر یہ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے۔ ایک مرتبہ سورت کوثر کی تلاوت سماعت فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطینک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ آپ نے سورت کوثر کو صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ 3 بار سورت کوثر پڑھ لیں تو اب آپ نے دوسرے نمبر پر بھی قرآن پاک کی ایک اور سورت پڑھنی ہے۔ اب آپ نے دوسرے نمبر پر سورت فلق پڑھنی ہے۔ سورت فلق قرآن پاک کی 113 نمبر پر سورت ہے۔ سورت فلق کی تلاوت سماعت فرما لے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ یہ سورت فلق ہے، اس کو آپ نے دوسرے نمبر پر صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ 3 بار سورت فلق پڑھ لیں تو اب آپ نے تیسرے نمبر پر سورت ناس پڑھنی ہے۔ سورت ناس قرآن پاک کی سب سے آخری سورت ہے۔ سورت ناس کی تلاوت بھی سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنات والناس۔ سورت ناس کو بھی آپ نے 3 بار ہی پڑھنا ہے۔ یہ تینوں صورتیں قرآن پاک کی چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں لیکن یہ بہت زیادہ طاقتور صورتیں ہیں۔ اس کی وجہ بھی آپ کو پتہ ہے کیوں نہ، کہ یہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک تحفہ تھا، تحفے کے طور پر ملی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے سورت کوثر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ دلاسا دیا تھا کہ جب لوگ آپ کو ابتر کہہ رہے ہیں، نعوذ باللہ، وہ اصل میں خود ابتر ہیں اور آپ کا نام رہتی دنیا تک ہمیشہ باقی رہے گا، اور یہی چیز سورت کوثر کو قرآن پاک کی سب سے چھوٹی اور سب سے طاقتور ترین سورت بنا دیتی ہے۔ اسی طرح اگر سورت ناس اور سورت فلق کی بات کریں تو یہ دونوں بھی بہت چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں لیکن بے حد طاقتور ہیں۔ سورت ناس اور سورت فلق پڑھنے والا شخص جن اور انسان دونوں کے شر سے، حسد سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ آسمانی بلائیں اس سے پر نازل ہونے کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ اچانک آنے والی مصیبتوں سے انسان مکمل طور پر محفوظ ہو جاتا ہے۔ جب آپ 3 بار سورت کوثر، سورت فلق اور سورت ناس پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے پھر سے 3، 7 یا 11 بار
وہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ جب آپ یہ سارا عمل کر لیں تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، یہ سب سے خاص بات ہے کہ آپ نے کرنا یہ ہے کہ جو آپ نے اپنے سامنے چنے رکھے ہوئے ہیں ان کو آپ نے صدقہ کر دینا ہے۔ کالے چنے کو آپ نے صدقہ کس طریقے سے کرنا ہے یہ بھی نوٹ فرما لیں۔ سب سے پہلے خاص بات کہ کالے چنے کو کبھی بھی آپ نے کچا صدقہ نہیں کرنا، یعنی بنا پکائے نہ کسی نے اور نہ ہی آپ نے کالے چنوں کو صدقہ کرنا ہے، آپ نے ان کالے چنوں کو پکا کر صدقہ کرنا ہے۔ اب کچھ لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ صرف کالے چنوں کو ابال لیتے ہیں اور جب کالے چنے ابل جاتے ہیں، اچھی طرح سے گل جاتے ہیں تو ان کو گلی محلے میں یا غریب بچوں میں تقسیم کر دیتے ہیں۔ اگر آپ کالے چنوں کو چھوٹے چھوٹے ڈبوں میں ڈال کر بچوں میں تقسیم کریں تو بچے بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ اسی طرح آپ ان کالے چنوں پر نمک وغیرہ ڈال کر اور ڈبے بنا کر بھی بچوں میں تقسیم کر سکتے ہیں، یا آپ کالے چنوں کو ابال کر تقسیم کرتے ہیں تو بچے وہ بھی خوشی خوشی لے لیتے ہیں، یا آپ کالے چنوں کا سالن پکا کر غریبوں کو روٹی کے ساتھ کھانا کھلا دیں۔ ان طریقوں میں سے آپ کسی طریقے سے بھی صدقہ کر سکتے ہیں۔ جیسے ہی آپ کالے چنوں کا صدقہ کر کے گھر میں داخل ہوں گے، آپ کو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آئے گا کہ آپ کی تمام بند رستے، آپ کی تمام مشکلات انشاءاللہ تعالی ایسی دور ہونے لگیں گی کہ آپ کو سمجھنا ناظرین مشکل ہے۔ گرامی، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک شیئر کریں اور مزید اسی طرح کی اسلامی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ایمانی وظائف آفیشیل چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔